beg to introduce bill further to amend the Prevention of Electronic Crimes Act 2016, the Prevention of Electronic Crimes Amendment Bill 2025. A bill further to amend the Prevention of Electronic Crimes Act 2016, the Prevention of Electronic Crimes Amendment Bill 2024 stands introduced. प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट पीका में मज़ीद तरमीम का बिल कौमी असम्बली में पेश। वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ ने बिल ऐवान में पेश किया। मुजव्वज़ा तरमीम के तहत डिजिटल राइट्स प्रोटेक्शन अथॉरिटी कायम करने की तजवीज़। अथॉरिटी को गैर कानूनी ऑनलाइन मवाद को ब्लॉक या हटाने का हुक्म देने का इख्तियार होगा। मुलविस अफराद के खिलाफ कार्रवाई हो सकेगी। झूठी खबर फैलाने पर 3 साल कैद, 20 लाख रुपए जुर्माना होगा। एक्ट के तहत सोशल मीडिया प्रोटेक्शन ट्रिब्यूनल कायम किया जाएगा। ट्रिब्यूनल 90 रोज़ में केस से निपटाने के पाबंद होंगे। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म की नई तारीफ भी मुजव्वज़ा तरमीम में शामिल। वेबसाइट, एप्लीकेशन और मवासलाती चैनल का भी इजाफा किया गया। कौमी असम्बली में उमर अयूब को बोलने की इजाज़त ना मिलने पर अपोजिशन का शदीद एहतजाज। ऐवान दूसरे रोज़ भी मछली मंडी बना रहा। नो कमीशन नो टॉक। तहरीक इंसाफ ने मुज़ाकरात में शिरकत कमीशन के क़याम से मशरूत कर दी। रहनुमा पीटीआई उमर अयूब का कहना है मुज़ाकरात के चौथे राउंड से कबल कमीशन का क़याम ज़रूरी है। जब तक जुडिशल कमीशन नहीं बनता हुकूमती कमेटी के साथ नहीं बैठेंगे। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने भी वाज़ेह किया कि कमीशन के बगैर मुज़ाकरात का कोई फ़ायदा नहीं। अच्छा करने में कभी देर नहीं करनी चाहिए। शिबली फराज ने हुकूमत को मशवरा देते हुए कहा, हुकूमत ऐलान करे कि कमीशन बनाने के लिए तैयार हैं तो हम मुज़ाकरात में बैठ सकते हैं। कमीशन के TORs के लिए एक मीटिंग हो सकती है। साहिबजादा हामिद रजा ने कहा, अगला लाहे अमल बता दिया। बोले, मुज़ाकरात नाकाम हुए तो पार्लियामेंट और सड़कों पर एहतजाज होगा। मुज़ाकरात में हुक्मनामा नहीं होता, बैठकर बात की जाती है। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह का PTI को जवाब। कहा, ज़ैली कमेटी 2 दिन में जवाब तैयार करके देगी। तहरीक इंसाफ वाले हमारे जवाब पर गौर करें और फिर बैठकर बात करें। जमहूरी सिस्टम में मुज़ाकरात के अलावा कोई रास्ता नहीं होता। सेनेटर इरफान सिद्दीकी का कहना है, जुडिशल कमीशन बनाने या ना बनाने का अभी कोई फैसला नहीं हुआ। अपोजिशन के साथ अगला मुज़ाकराती दौर 28 जनवरी को होगा। तब तक हुकूमत और इत्तेहादी जमातें अपना जवाब फाइनल कर लेंगी। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा, PTI वाले 35 पंक्चर से लेकर फॉर्म 47 तक सबको जुडिशल कमीशन में कर लें। इस कमीशन में सब धरने भी आ जाएं। 9 मई और 26 नवंबर भी आ जाए। सिविल नाफरमानी PTI की पुरानी हिकमत अमली है। इनके मुतालबे पर किसी ने एक दुमड़ी भी नहीं रोकी। अपोजिशन पार्लियामेंट को चलने नहीं देना चाहती। मुज़ाकरात कारों से कहा गया है, ऐवान में मामूल के मुताबिक काम ना हो। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक का कहना है, ऐवान में अपोजिशन के अरकान सिर्फ एहतजाज करते हैं। इनसे कई मरतबा दरख्वास्त की कि अवामी इशूज़ पर भी बात कर लें। इसाक डार कोशिश कर रहे हैं कि PTI कमेटी की अपने लीडर से मुलाकात हो जाए। अयाज सादिक ने मज़ीद कहा, 2014 में पार्लियामेंट पर हमला हुआ, मैं बेबसी से देख रहा था, मुझे पैगाम दिया गया इजलास ख़त्म करें, मगर इजलास जारी रखा। हुकूमत तमाम चैलेंजेस को हिकमत और दिलेरी से हल कर रही है। IMF से मुआहदे को पूरा करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि मईशत बेहतर होकर ग्रोथ कर रही है। मुल्क का कर्जा कम हुआ, एक्सपोर्ट और तरसीलात ज़र में इजाफा हुआ है। उम्मीद है शरह सूद में मज़ीद कमी आएगी। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ मज़ीद दिलचस्पी ले रही हैं। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह भी तालीम और सेहत में तेज़ी से बढ़ रहे हैं। सरफराज बुगटी भी तालीम और सेहत के मैदान में आगे बढ़ना चाहते हैं। इसी तरह खैर पख्तूनख्वा के लिए भी दुआ गो हूँ। वज़ीर आज़म ने आज़ाद कश्मीर के ज़िला भिम्बर में दानिश स्कूल का सगे बुनियाद रखा। हक़ खुद इरादियत मिलने तक कश्मीरियों से मुकम्मल वफादारी निभाने का आज़म। कहा, भारतीय फ़ौज मकबूजा कश्मीर में जुल्म के पहाड़ तोड़ रही है। मकबूजा वादी कश्मीरियों के खून से सुर्ख हो चुकी। अल्लाह के घर में देर है, अंधेर नहीं। कश्मीर एक दिन ज़रूर आज़ाद होगा। PTI का 190 मिलियन पाउंड केस के फैसले के खिलाफ जुमे को हाई कोर्ट जाने का ऐलान। बैरिस्टर अली जफर का कहना है, 190 मिलियन पाउंड को चोरी का पैसा साबित करने के लिए अदालती फैसला ज़रूरी है। किसी अदालत ने यह नहीं कहा कि ये जुर्म का पैसा है। नैब ने पैसा सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में आने के बाद उसे चोरी का कहा।
UK قانون کے مطابق پیسہ چوری کا ہو تو ڈی فریز نہیں ہو سکتا۔ وزیر اطلاعات عطا تارن نے کہا 190 ملین پاؤنڈ اوپن اینڈ شٹ کیس تھا۔ بانی پی ٹی آئی اور ان کی اہلیہ نے رشوت میں 200 کنال زمین لی۔ میاں بیوی نے ٹرسٹ بنایا، زمین اور انگوٹھیاں لی۔ ملک ریاض کے خلاف بدعنوانی اور زمینوں پر قبضے کے کیسز چل رہے ہیں۔ ملک ریاض کو اشتہاری قرار دیا گیا، وہ عدالتی مفرور ہیں۔ نیب ملک ریاض کو ملک میں واپس لائے گی۔ سینیٹر طلال چودھری نے علی ظفر کو جواب دیا، جھوٹ بولنا پی ٹی آئی کا وتیرہ ہے، جب جواب نہ دے پائیں تو اسلامی ٹچ دے دیتے ہیں۔ القادر کیس میں چوری کو چھپانے کے لیے ٹرسٹ کا نام دے دیا، کابینہ سے بند لفافے میں منظوری لی گئی۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی توشہ خانہ 2 کیس میں بریت کی درخواستیں سماعت کے لیے مقرر۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت آج ہوگی۔ نئے تعینات ہونے والے ایڈیشنل جج جسٹس رضا انعام امین منہاس سماعت کریں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے اقلیتی کارڈ کا اجرا کر دیا، اقلیتی کمیونٹی کو اپنے سر کا تاج قرار دیا۔ تقریب سے خطاب میں بولیں، اقلیتی پاکستان میں برابر کے شہری ہیں، آج اقلیتی برادری کے حقداروں کو ان کا حق دیا ہے، مزید اقدامات بھی کر رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے پاکستان ایئر وار کورس کے وفد کی ملاقات۔ مریم نواز نے کہا پاک سرزمین کی فضاؤں کے محافظوں سے ملاقات باعث فخر ہے، ملک میں اچھی خبروں کا سلسلہ شروع ہو چکا، ان کا تسلسل برقرار رہے گا، قوم کی ہر کامیابی پر خوشی مشترکہ ہے، ملک کو برا بھلا کہنا قطعاً پسند نہیں، وطن کی بات ہو تو سب کو متحد ہونا چاہیے۔ SIFC کی ایگزیکٹو کمیٹی کا 12واں اجلاس، مختلف شعبوں کے تحت جاری منصوبوں اور پالیسی اقدامات کی پیش رفت کا جائزہ، صنعت، زراعت، لائف سٹاک، معدنیات، تیل اور گیس اور اہم شعبوں پر تفصیلی تبادلہ خیال، خصوصی اقتصادی زونز کے منظور کردہ فریم ورک پر عمل درآمد یقینی بنانے کی ہدایت، شرکاء صنعت کاری کو فروغ دینے کے لیے اسٹیک ہولڈرز کے درمیان ہم آہنگی کی ضرورت پر زور دیا۔ کمیٹی نے گودام اور لاجسٹک کے شعبے کو صنعت کا درجہ دینے کے لیے کوششوں کو سراہا۔ بندرگاہوں اور جہاز رانی کے بنیادی ڈھانچے سے متعلق مختلف پہلوؤں پر تیز عمل درآمد کی ہدایت۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی سعودی عرب اور قطر کے وزرائے خزانہ سے ملاقاتیں، باہمی سفارتی و معاشی تعاون اور سرمایہ کاری کے فروغ پر تبادلہ خیال۔ وزیر خزانہ نے پاکستانی معیشت کے استحکام اور پائیدار ترقی کے لیے کوششوں سے آگاہ کیا، ڈھانچہ جاتی اصلاحات، مالیاتی نظم و ضبط اور ریگولیٹری نظام کی بہتری پر روشنی ڈالی۔ سعودی وزیر خزانہ نے پاکستان کے معاشی استحکام کے لیے تعاون جاری رکھنے کا عزم دہرایا۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان سے یونیورسٹی آف لندن کی وائس چانسلر پروفیسر وینڈی تھامسن کی ملاقات، یونیورسٹی آف لندن اور پاکستانی جامعات کے درمیان تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال۔ گورنر نے پنجاب یونیورسٹی میں یونیورسٹی آف لندن کے کیمپس کھولنے کی تجویز دی۔ لاہور میں تقریب سے خطاب میں گورنر سردار سلیم حیدر خان نے کہا، المیہ ہے کوئی اچھا کام بھی کرنا چاہیں تو بہت سی رکاوٹیں آتی ہیں، اچھے کام سے بھی منفی باتیں نکالی جاتی ہیں۔ چین کا رواں سال روس کے ساتھ تعلقات کو نئی سطح پر لے جانے کا عزم۔ چینی صدر شی جن پنگ کی اپنے روسی ہم منصب پیوٹن کے ساتھ ویڈیو کانفرنس۔ خبر ایجنسی کے مطابق چینی صدر نے بیرونی غیر یقینی صورتحال کا مل کر جواب دینے کے عزم کا اظہار کیا، کہا دونوں ممالک کو اسٹریٹجک کوارڈینیشن اور عملی تعاون گہرا کرنا چاہیے۔ روسی صدر بولے، امریکہ کے زیر تسلط غیر منصفانہ عالمی نظام کی ازسر نو ترتیب کی ضرورت ہے۔ دونوں رہنما ٹرمپ انتظامیہ کے ساتھ کشیدہ تعلقات بحال کرنے کے لیے پر امید۔ خاتون بشپ کی ڈونلڈ ٹرمپ سے تارکین وطن کے لیے رحم کی اپیل۔ ٹرمپ نے اپیل کرنے والی بشپ کو اپنا مخالف قرار دیتے ہوئے معافی مانگنے کا مطالبہ کر دیا۔ چرچ میں دعائیہ تقریب کے دوران خاتون بشپ نے اپیل کرتے ہوئے کہا تھا کہ تارکین وطن ہمارے کھیتوں اور ریسٹورنٹس میں کام کرتے ہیں، ان میں زیادہ تر جرائم پیشہ نہیں ہیں۔ غزہ میں جنگ بندی کے باوجود اسرائیل کے مغربی کنارے پر حملے تیز۔ صہیونی فورسز نے جنین پر راکٹ حملے کیے، مکینوں کو نکال کر بلڈوزروں سے 8 گھر تباہ کر دیے۔ مغربی کنارے میں فائرنگ سے 3 روز میں 18 افراد شہید۔ اسرائیلی فوج نے رام اللہ کے قریب قصبوں پر دھاوا بول دیا، متعدد افراد گرفتار۔ ہیبرون کے قریب ایک گاؤں پر اسرائیلی آبادکاروں کا حملہ،
5 افراد زخمی، فلسطینیوں کی تباہ شدہ گھروں میں واپسی، ملبے سے 200 لاشیں نکال لی گئیں، رفح میں ملبہ ہٹانے والے فلسطینیوں پر فائرنگ سے ایک شخص جاں بحق، 4 زخمی۔ اسرائیلی کوارڈ کپٹر نے شبورہ کیمپ میں فلسطینیوں کے ایک گروپ کو نشانہ بنایا۔ امریکہ میں برفانی طوفان نے تباہی مچا دی، حادثات اور سردی سے 10 افراد ہلاک۔ فلوریڈا میں برف باری کا 154 سالہ ریکارڈ ٹوٹ گیا۔ خبر ایجنسی کے مطابق ٹیکسس سے کیرولینا تک 1500 میل کا رقبہ برف سے ڈھک گیا، 4000 پروازیں منسوخ، سکول بند، نظام زندگی شدید متاثر۔ نیو اورلینز، فلوریڈا، مسیسیپی، لوزیانا میں 1 فٹ تک برف باری، شاہراہیں بند، الاباما، ٹیکساس، لوزیانا، مسیسیپی اور فلوریڈا کے ہوائی اڈے بند کر دیے گئے، 5 ریاستوں میں ایمرجنسی نافذ۔